अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, मैं नाज शाह आपके साथ हूँ। मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी हज़रत इब्राहीम और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम के बारे में कि हज़रत सारा अलैहिस्सलाम जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की चचा साथ थीं और बहुत ही हसीन और जमील औरत थीं और उनका हुस्न इतना ज़्यादा था कि जो देखता वो देखता ही रह जाता था। लिहाजा उनकी खूबसूरती के बारे में फ़िरौन मिस्र को जब पता चला तो क्या हुआ, मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। आग में डाले जाने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बाबुल से हिजरत का इरादा फरमाया और फिर एक दिन अपने अहल खाना के साथ हिरान नामी इलाके में हिजरत कर गए, क्योंकि नमरूद ने आपका बाबुल में रहना मुहाल कर दिया था। हज़रत इब्राहीम ने बाबुल ही में अपनी चचा साथ हज़रत सारा से शादी कर ली थी। फिर अल्लाह ताला ने आपको बैतुल मुक़द्दस जाने का हुक्म फरमाया। उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 75 साल थी। बैतुल मुक़द्दस में कुछ अरसा क़याम के बाद आप मिस्र हिजरत कर गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस वक्त मिस्र पहुँचे तो वहाँ फ़िरौनियों की हुकूमत थी और उमरू बिन अमरती अलकैस वहाँ का फ़िरौन बादशाह था जो नहायत अय्याश, ज़ालिम और जाबिर बादशाह था। किसी ने बादशाह को बताया कि हमारे शहर में एक परदेसी आया है जिसके साथ एक नहायत हसीन और जमील औरत भी है। फ़िरौन ने यह सुनकर फौरी तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दरबार में तलब किया और हज़रत सारा के बारे में सवाल और जवाब किए। हज़रत सारा अल्लाह ताला की बहुत नेक, पाक और बरगज़ीदा बंदी थीं। उन्हें अपने अल्लाह पर यकीन था। चुनाचा वो तलब करने पर बादशाह के पास तशरीफ़ ले गईं। बादशाह ने जब उन्हें देखा तो खुद पर काबू न रख सका और बुरे इरादे से उन्हें पकड़ने के लिए आगे बढ़ा। हज़रत सारा उस वक्त अपने रब से दुआ में मसरूफ़ थीं। जैसे ही फ़िरौन आगे बढ़ा उसके कदम ज़मीन में धंस गए। बादशाह बदहवास हो गया, बहुत ज़्यादा परेशान और हैरान हो गया और जल्दी से बोला कि तुम मेरे लिए अपने अल्लाह से दुआ करो, मैं तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचाऊंगा और अल्लाह ताला मुझे इस तकलीफ़ से, इस मुश्किल से निजात दे दे कि मेरे पाँव जो ज़मीन में धंस गए हैं ये बाहर निकल आए। हज़रत सारा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ फरमाई कि ए अल्लाह, अगर ये मर गया तो कहा जाएगा कि मैंने यानी सारा ने इसे कत्ल कर दिया है। ए अल्लाह, तू इसे आज़ाद कर दे। इस दुआ के बाद अल्लाह ने उसे आज़ाद कर दिया, लेकिन वो फ़िरौन अपनी शैतान और अपनी शरंगेज़ हरकतों से बाज ना आया और शैतानियत उस पर सवार रही। लिहाजा ज़मीन से निकलने के बाद दोबारा वो हज़रत सारा की तरफ बढ़ा तो दूसरी बार मज़ीद वो ज़मीन के अंदर घुस गया। उसने फिर दुआ के लिए कहा, हज़रत सारा ने दुआ की और वो फिर आज़ाद हो गया। रावी कहते हैं कि तीसरी या चौथी बार भी जब उसने हज़रत सारा की तरफ बदनीयती से कदम बढ़ाए कि वो हज़रत सारा के साथ कुछ गलत करे, तो उसके बाद फिर भी उसके पाँव इसी तरह बार बार ज़मीन में वो धंसता चला जाता था और हज़रत सारा की दुआ से वो बाहर निकल आता था। आखिर वो अपने दरबारियों से पुकार उठा और उसने कहा कि तुम मेरे पास किसी इंसान को नहीं लाए हो। फिर इसने हज़रत सारा को इज़्ज़त और एहतराम से रुखसत किया, बल्कि सिर्फ रुखसत ही ना किया बल्कि अपनी बेटी हज़रत हाजरा को भी उनकी खिदमत में पेश कर दिया। बाज़ मुफस्सरीन कहते हैं कि हज़रत हाजरा बादशाह की लोंडी नहीं बल्कि फ़िरौन की बेटी थी और हज़रत सारा ने हज़रत हाजरा को साथ लेकर हज़रत इब्राहीम के पास तशरीफ़ लाईं तो देखा कि वो नमाज में मसरूफ़ हैं। फारिग होकर बीवी से सवाल किया कि क्या हुआ। हज़रत सारा ने जवाब दिया कि अल्लाह ने काफिर के मकर को रद्द कर दिया और फाजिर की बुराई को उसके सीने में दफन कर दिया। इस वाक़े के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दोबारा मुस्तकिल तौर पर फ़लस्तीन में मुंतकिल हो गए। कुछ अरसा बीता तो एक दिन हज़रत सारा ने हज़रत इब्राहीम से फरमाया
کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ ہاجرہ سے نکاح کر لیں، شاید اللہ آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دے۔ اس وقت تک آپ یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی، اور پھر حضرت سارہ نے آپ کا نکاح حضرت ہاجرہ سے کروا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے سال بھر بعد ہی حضرت ہاجرہ کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیدا فرمایا۔ بعد ازاں حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ہاجرہ اور نومولود بیٹے کو لے کر فلسطین سے نامعلوم منزل کی طرف چل پڑے۔ حضرت ابراہیم اپنی زوجہ اور لخت جگر کے ساتھ صحراؤں، پہاڑوں اور میدانوں کو عبور کرتے ہوئے ایک ایسی وادی میں پہنچے جہاں دور دور تک چرند پرند تھے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان تھا، لیکن حیران کن طور پر اس وادی کے درمیان ایک بوڑھا درخت نہ جانے کب سے اپنے مکینوں کے انتظار میں تنہا کھڑا تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اہلیہ کو دودھ پیتے معصوم جانے جگر سمیت درخت کے نیچے بٹھایا، کھجور کا تھیلا اور پانی کا مشکیزہ پاس رکھا اور کچھ کہے بغیر واپسی کے لیے پلٹے۔ حضرت ہاجرہ نے جب یہ دیکھا تو وہ لپک کر دامن آپ کا پکڑ لیا اور بولیں، اے ابراہیم، ہمیں اس دشت بیاباں میں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہیں؟ حضرت ہاجرہ کے بار بار فریاد کرنے پر بھی آپ خاموش رہے تو انہوں نے عرض کیا، اے ابراہیم، کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں۔ حضرت ہاجرہ نے یہ سنا تو بڑے یقین اور اعتماد کے ساتھ فرمایا، پھر ہمارا پروردگار ہمیں ضائع نہیں فرمائے گا، ہمیں تکلیف نہیں پہنچنے دے گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام آگے بڑھ گئے، لیکن الفت پدری محبت اپنے بیٹے کے تحت مجبور ہو کر ایک ٹیلے کی اوٹ میں پہنچ گئے جہاں سے حضرت ہاجرہ ان کو نہیں دیکھ سکتی تھیں، اور پھر باری تعالیٰ کے حضور دعا کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہاتھ اٹھائے۔ سورہ ابراہیم آیت نمبر 37 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، آپ نے دعا فرمائی کہ اے پروردگار، میں نے اپنی اولاد کو اس میدان بیاباں میں تیرے عزت والے گھر کے پاس لا بسایا ہے تاکہ یہ نماز پڑھیں، تو لوگوں کے دلوں کو ایسا کر دے کہ ان کی طرف جھکے رہیں اور ان کو میووں سے روزی دے تاکہ تیرا شکر ادا کریں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں سے واپس پلٹ گئے۔ حضرت ہاجرہ پر اللہ کی رحمت سایہ فگن تھی۔ ابھی زادیرہ ختم ہی ہوا تھا کہ اللہ نے معصوم اسماعیل علیہ السلام کے قدموں تلے آب زمزم جاری کر دیا۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ پر رحمت فرمائے، اگر وہ پانی سے چلو نہ بھرتی، اسے بہنے دیتی تو وہ ایک بہتے ہوئے چشمے کی صورت اختیار کر لیتا۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی زوجہ حضرت ہاجرہ اور چہیتے اور اکلوتے بیٹے حضرت اسماعیل کو حرم کی ویران و بیاباں سرزمین پر چھوڑ آئے۔ اس وقت دور دور تک مکہ میں کوئی آبادی نہ تھی۔ ایسی اجاڑ جگہ اپنے اہل خانہ کو چھوڑ کر واپس آ جانا، جبکہ وہاں پر نہ کوئی انسان تھا، نہ کوئی دانہ پانی کا نشان۔ حضرت ہاجرہ ان دنوں حضرت اسماعیل کو دودھ پلاتی تھیں۔ اپنے شیرخوار بچے اور بیوی کو ایسی جگہ چھوڑ آنا سخت ترین امتحان تھا۔ اس امتحان کا مقصد جہاں اپنے محبوب بندے کی آزمائش کرنا تھی، وہاں دوسری طرف کعبۃ اللہ کی تعمیر اور مکہ مکرمہ کو آباد کرنا بھی مقصود تھا۔ غرض یہ کہ حضرت ہاجرہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو دودھ پلاتی رہیں، مشکیزہ کا پانی اور کھجوریں ختم ہو گئی، یہاں تک کہ حضرت ہاجرہ بھوکی پیاسی ہو گئیں، جس کے سبب دودھ بننا بھی ختم ہو گیا اور آپ کے ساتھ ساتھ بچہ بھی بھوک و پیاس سے بلک اٹھا۔ بچے کی تڑپ اور پیاس آپ سے دیکھی نہ گئی۔ اس بے قراری کے عالم میں دوڑ کر قریب کی پہاڑی صفا پر چڑھی کہ شاید پانی نظر آ جائے یا کوئی انسان نظر آ جائے جو ان کی مدد کرے، لیکن وہاں کچھ نظر نہ آیا تو اتر کر دوڑتی ہوئی مروہ کی پہاڑی پر چڑھی کہ شاید کچھ نظر آ جائے۔ مزید زمزم کا چشمہ کیسے نکلا انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ ناز کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔